इरादे बांधता हूँ, बांध के फिर तोड़ देता हूँ, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं वैसा ना हो जाए। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे और अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजार रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक हैं, अल्लाह के बहुत एहसान है। तो ये जो आप खाना वाना देख रहे हैं, ये जो रौनक लगी हुई है, ये है जी हमारे मस्जिद के बाहर के मनाज़िर। जैसा कि हमेशा ही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ डिटेल के साथ, मैं अभी थोड़ी देर के बाद आपके साथ शेयर करती हूँ। फ़िलहाल जनाब मैं अपने घर में थी, ये नेक्स्ट डे था। घर में मैं खाना वगैरह बना रही थी, करेले और चिकन आज मैं बनाऊंगी, और साथ ही साथ आपके साथ जो है ओवर थिंकिंग के हवाले से कुछ बातें, कुछ टिप्स शेयर करूंगी। अच्छा, ओवर थिंकिंग क्या है? ओवर थिंकिंग ये है कि आप एक ही बात के बारे में बार बार मुसलसल सोचते चले जा रहे हैं। और कुछ लोग समझते हैं कि एक ही बात के बारे में बार बार सोचना कोई नॉर्मल ही चीज़ है, लेकिन ये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है। इससे क्या होता है, आपकी एनर्जी जो है वो बिल्कुल डाउन हो जाती है, कोई काम करने की सलाहियत आप में नहीं रहती। मेरे साथ ऐसा बहुत हो चुका है, इसी वजह से मैं आपके साथ ये बातें शेयर कर रही हूँ आजकल। बल्कि काफ़ी अरसे से मैं प्रैक्टिस कर रही हूँ कि मैं अपनी ओवर थिंकिंग पे जो है ना वो काबू पाऊँ। मैं अपने हस्बैंड के साथ भी ये बातें शेयर करती रहती हूँ, मतलब जिस भी टॉपिक पे मैंने बात करनी होती है ना, मैं उनसे भी शेयर करती हूँ। तो वो कहते हैं कि हाँ, कभी कभार हो जाता है कि कोई बात ऐसी दिल पे लगती है ना कि बंदा बार बार उस बात के बारे में सोचता है। अच्छा, हम ख़वातीन जो है ना वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। हमें कोई बात कोई कह दे, कोई चीज़ हमें बुरी लग जाए, कोई बैड कमेंट कर दे, तो बस हम उसी के बारे में ना सोचना शुरू कर देते हैं और इतनी ओवर थिंकिंग करते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारे अपनी एनर्जी ही ख़त्म होती है। या क्या होता है, हम ख़वातीन अपने माजी के बारे में सोचती रहती हैं। कुछ रिग्रेट्स ऐसे होते हैं, हम कहते हैं काश मैं ये ना करती तो ये हो जाता, आज अगर मैंने ये ना किया होता, अगर मैंने ये फ़ैसला लिया होता तो आज मैं बड़े फ़ायदे में होती। बस जी, या तो हम माजी के बारे में सोचते रहते हैं या हम मुस्तकबिल के अंदेशों में पड़े रहते हैं कि पता नहीं मैं ये कर सकूँगी या नहीं कर सकूँगी, पता नहीं मेरे बच्चे बड़े होकर क्या बनेंगे, किस तरह के होंगे, फरमाबरदार होंगे या नहीं होंगे। मतलब ऐसी चीज़ों के बारे में हम सोचते रहते हैं जो बिल्कुल भी हमारे कंट्रोल में नहीं है। माजी वो है जो गुजर चुका है और मुस्तकबिल वो है जो आया ही नहीं, और अगली सांस का भी नहीं पता कि आएगी या नहीं। अच्छा, मैं ये समझती थी कि हमारे अंदर जो सोचें चल रही होती हैं या जो हम सोच रहे होते हैं, ये खुद ही हमारे जहन में आ रही हैं या इन पे हमारा कंट्रोल नहीं है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये सब कुछ हमारे कंट्रोल में है। अगर हम कोई चीज़ नहीं सोचना चाहते तो हम उसे झटक सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन क्या होता है कि जब हम कोई चीज़ सोचना चाहते हैं, हम अपनी ऐसी सोचों को अलाउ करते हैं अपने जहन में आने के लिए, तो दिन रात वो हमारे अंदर चलती ही रहती हैं। लेकिन उनको हमें रोकना है, हमें उनको इग्नोर करना है, क्योंकि ये हमारे कंट्रोल में है। हाँ, जैसे हमारे हाथ पाँव हमारे कंट्रोल में है, हमारे अमाल जो हैं वो हमारे कंट्रोल में हैं, ऐसे ही हमारी सोचें भी हमारे कंट्रोल में हैं। कभी ऐसा भी होता है कि हमें अगर कोई जॉब मिल रही है, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, जैसे कि अब मैं एजुकेशन की तरफ आ गई हूँ, तो अगर मैं ओवर थिंकिंग करती, या कुछ लोगों को जैसे कि जॉब मिल रही है, वो सोचते हैं पता नहीं मैं ये कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, इसमें आने जाने के कितने मसाइल होंगे। मतलब जितनी देर में हम वो सोचते चले जाते हैं, इतनी देर में जॉब भी हमारे हाथ से निकल जाती है। ये तो एक मिसाल मैंने दी है। इसी तरह ज़िंदगी के बाकी डिसीजंस भी ऐसे हैं कि हम सोचते ही चले जाते हैं और दूसरे लोग उससे फ़ायदा उठा लेते हैं। और जो कुछ हम कर रहे होते हैं वो भी हम अच्छे से नहीं परफॉर्म कर पाते जब हम बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे होते हैं, जब हम बहुत ज़्यादा किसी चीज़ के बारे में सोच रहे होते हैं, या मुस्तकबिल के बारे में या माजी के बारे में। तो जो चीज़ें हम अपने हाल में कर रहे हैं उसमें हम खुश नहीं रह सकते। मतलब ओवर थिंकिंग ऐसी चीज़ है जो हमें अपने हाल में खुश नहीं रहने देती। जैसे कि अगर मौसम बहुत अच्छा है, बारिश हो रही है, या हम कहीं जा रहे हैं पिकनिक पर, अगर आप अपनी ओवर थिंकिंग में हैं तो आप उस मौसम से, उस चीज़ से फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे, लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो सकेंगे, उसको एंजॉय अच्छे से नहीं कर सकेंगे, आप अपनी ही सोचों में डूबे रहेंगे। अच्छा, ओवर थिंकिंग करने वाले बंदे के साथ क्या होता है कि वो सारा दिन भी सोचता रहता है, जब वो रात को लेटता है तो तब भी उसके दिमाग में जो है ना वो बातें ही चलती रहती हैं। तो इससे फ़ायदा तो कुछ भी नहीं होता, सिर्फ ये होता है कि हमें नींद नहीं आती, हम अच्छे से नींद नहीं कर सकते, रिलैक्स नहीं होते। जब हम सुबह उठते हैं तो हमारा मूड ऑफ होता है, किसी से बात करने को जी नहीं चाहता, और जब हम सुबह उठते हैं फिर से वो एक सोचों का सिलसिला स्टार्ट हो जाता है, तो जो हमारे दिन भर के काम होते हैं वो भी अच्छे से नहीं होते और हमारा मूड भी ज़रा ख़राब सा ही रहता है। तो इससे फ़ायदा कुछ भी नहीं होने वाला हमारी ज़िंदगी में, सिर्फ बैड ही इम्पैक्ट पड़ेगा, बल्कि जो कुछ हम कर रहे हैं वो भी हमारा अच्छे से नहीं होगा। सो हमने अभी इसको अपनी आदत नहीं बनाना। अगर हम ओवर थिंकिंग करते ही चले जाएंगे, ज़्यादा सोचते ही चले जाएंगे, तो ये हमारी आदत बन जाएगी।
تو اس عادت سے اب چھٹکارا کیسے پایا جائے، اس عادت سے چھٹکارے کے جو میں نے 2 ہی طریقے ہیں جو میں نے اپنائے ہیں۔ ایک تو آپ بہت زیادہ مصروف رہیں، بہت بزی رہیں۔ گھر کی خواتین جو ہوتی ہیں وہ تو ویسے ہی بہت زیادہ بزی رہتی ہیں کھانے بنانے میں، یا گھر میں کوئی صفائی پڑی ہوئی ہے، کوئی الماری کو آپ نے صاف کرنا ہے، کچن کی کوئی ڈیٹیل صفائی کرنی ہے، تو آپ اس میں بزی ہو سکتے ہیں۔ بچوں کے ساتھ کھیل کود میں حصہ لیں۔ اور میں نے جہاں تک اندازہ لگایا ہے، ہمارے بچے تو صرف ہم سے توجہ ہی چاہتے ہیں، بس وہ چاہتے ہیں کہ ہماری مائیں ہماری طرف بہت زیادہ توجہ دیں۔ تو بس اپنے بچوں کو ٹینشن دیں، ان کی طرف توجہ دیں، ان کی تربیت کی طرف اپنا دھیان لگائیں، تو اسی سے آپ اوور تھنکنگ سے بچ سکتے ہیں۔ گارڈننگ کریں، گھر میں چھوٹے موٹے پودے لگا لیں۔ تو میں نے تو بہت زیادہ پودے لگائے تھے، لیکن بس میں ان میں کامیاب نہیں ہوئی۔ یہاں کا ویدر کچھ ایسا ہے کہ مجھ سے نہیں وہ اچھے سے ان کو ہینڈل کیا جا سکا، لیکن انشاءاللہ میں دوبارہ سے جب بھی گارڈننگ سٹارٹ کروں گی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ تو اوور تھنکنگ کے حوالے سے یہی ہے کہ آپ 1-1.5 گھنٹہ رکھ لیں دن کا، جس میں آپ جو ہے نا وہ ساری باتیں سوچ لیا کریں جو آپ نے سوچنی ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ اپنے سوچوں کو اپنے اوپر حاوی مت ہونے دیجیے، آپ کی انرجی ہی لوز ہوگی۔ میں بار بار آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کیونکہ میں نے یہ ایکسپیرینس کیا ہے، کیونکہ میں نے یہ دیکھا ہے جب میں بہت زیادہ سوچا کرتی تھی نا، میرے اندر بالکل انرجی ختم ہو جاتی تھی، اتنی سستی طاری ہو جاتی تھی، کوئی کام کرنے کو جی نہیں چاہتا تھا۔ تو یہ میرا اپنا ایکسپیرینس ہے، تو یقیناً آپ کے ساتھ بھی کبھی زندگی میں ایسا ہوا ہوگا۔ تو آپ نے اس کو اپنی عادت نہیں بنانا، جیسے کہ میں نے اس سے چھٹکارا پایا ہے، آپ نے بھی ضرور اس کو اپنی زندگی سے دور کرنا ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ درود شریف پڑھیں۔ جب بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوچ آنے لگے، استغفر اللہ پڑھنا سٹارٹ کر دیں، درود شریف پڑھیں، سورہ ناس پڑھیں، تاکہ آپ کو وسوسے آپ سے دور ہوں۔ اور بہت اچھا طریقہ ہے درود شریف کا، یقین کیجئے میں کہتی ہوں کہ ہر چیز کا بندہ جیسے ریلیکس نہیں کرتا، آپ ایسے درود شریف پڑھنا سٹارٹ کر دیجئے، دیکھنا آپ کو اتنا سکون ملے گا۔ آپ سوچیں گے کہ درود شریف کیا چیز ہے، مطلب الحمدللہ میں نے اس سے بہت فائدہ اٹھایا ہے۔ آپ بھی ضرور درود شریف کا وتر کرنا سٹارٹ کر دیجئے، ہر چیز سے آپ کو چھٹکارا مل جائے گا، ہر پریشانی، ہر مصیبت سے، اور بہت زندگی میں سکون آ جائے گا۔ تو دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میں نے آپ کے ساتھ 2 چیزیں شیئر کی ہیں کہ آپ بہت زیادہ مصروف ہو جائیں، بہت زیادہ اتنا مصروف ہو جائیں کہ آپ کو بالکل بھی وقت نہ ملے سوچنے کا۔ اپنے آپ کو ٹائم ضرور دیں، اپنی کیئر ضرور کیجیے۔ یہ نہیں کہ آپ نے اتنا بزی ہو جانا ہے کہ آپ کو سر کھجانے کی فرصت نہ ملے، ایسا کچھ نہ کریں۔ اپنے اوپر بوجھ نہیں ڈالنا آپ نے اپنے جو ذہن کا سکون ہے اس کو فرسٹ نمبر پہ رکھنا ہے، کہ کوئی کام آپ جب سٹارٹ کرنے لگتے ہیں، جیسے کہ میں نے یہ یوٹیوب چینل بنایا تھا تو میرے اوپر ایک بوجھ سا پڑ گیا تھا، اتنا میرا ذہن بھاری سا ہوا رہتا تھا نا، سوچتی رہتی تھی کہ ابھی میں نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، مطلب بہت زیادہ میں نے بوجھ اپنے اوپر ڈال لیا تھا۔ اب یہ ہے کہ میں نے 1 دن کے بعد ویڈیو اپلوڈ کرنا شروع کی ہے نا، تو میں بہت زیادہ ریلیکس ہو گئی ہوں، اور ساتھ ساتھ پریکٹس بھی ہوتی چلی جاتی ہے، کیونکہ اب 6-7 منتھ ہو گئے ہیں مجھے اس کے ساتھ جڑے ہوئے، تو اب مجھے پریکٹس ہو گئی ہے کہ میں نے چیزوں کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ اب مجھے پتہ ہے کہ کس وقت میں نے وائس اوور کرنی ہے، کس وقت میں ایڈیٹنگ کرنی ہے۔ جب آپ کو مینجمنٹ آ جاتی ہے، ٹائم ٹیبل آپ کا بن جاتا ہے نا، تو آپ کو بالکل بھی کسی قسم کا آپ کے اوپر بوجھ طاری نہیں ہوتا۔ میں نے اپنی ٹائم ٹیبل روٹین بنا رکھی ہے، تو مجھے اتنا زیادہ فیل اب نہیں ہو رہا۔ تو آپ بھی اس طرح کر سکتے ہیں جو کہ میں نے آپ کے ساتھ ٹپس شیئر کی ہیں۔ اور لاسٹ ٹپ یہ ہے کہ آپ نے بہت اچھے لوگوں کے ساتھ ملنا ہے، اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ جو آپ کی انرجی بوسٹ کریں۔ ایسے لوگوں کے ساتھ آپ نے بالکل بھی نہیں بیٹھنا جو آپ کو نیگیٹو وائبس دیں، جیسے کہ اب میرے ابو ہیں، وہ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ جب آپ کسی کے بندے کے ساتھ ملتے ہیں یا بیٹھتے ہیں، بات کرتے ہیں نا، اس کے جانے کے بعد اگر آپ کو بہت زیادہ سکون محسوس ہو رہا ہے تو آپ سمجھیے کہ یہ انسان آپ کا مخلص ہے، اچھا ہے، آپ اس کے ساتھ تعلقات بڑھا سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی بندہ آپ کے ساتھ بیٹھ کر گیا ہے اور آپ کو الجھن میں مبتلا کر گیا ہے، یا آپ تھوڑی سی پریشانی میں آ گئے ہیں، آپ کو جو سیٹسفیکشن تھی، آپ جو مطمئن تھے، وہ اطمینان آپ کا چلا گیا ہے، تو آپ سمجھیں کہ وہ انسان مخلص نہیں ہے، اچھا نہیں ہے، آپ نے اس کے ساتھ بالکل بھی میل جول نہیں بڑھانا، آپ نے اس سے دور ہو جانا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو اپنی زندگی سے نکال باہر پھینکیں۔ جیسے کہ میرے بہت اچھے دوست ہیں، اور وہ مجھے اتنا حوصلہ دیتے ہیں، اتنی انرجی دیتے ہیں کہ اگر میری انرجی لو ہو رہی ہو نا، میں اپنے فرینڈ سے بات کرتی ہوں، ان سے ملتی ہوں، تو لگتا ہے میرا حوصلہ جو ہے وہ آسمانوں کو چھو رہا ہے۔ الحمدللہ اتنے موٹیویشن دینے والے دوست ہیں، اللہ کا احسان ہے۔ تو آپ بھی اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو شامل کیجیے جو آپ کو انرجی دیں۔ مطلب یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ وہ پتہ نہیں مجھے آسمانوں پہ بٹھا دیتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ جو میں کام کر رہی ہوں، جو بھی چیزیں کر رہی ہوں، میں ذرا سی اپنی پریشانی شیئر کروں، جیسے کہ میں کبھی ڈی موٹیویٹ ہو جاؤں، میں کہوں کہ میری تو محنت کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، میں تو ایسے ہی لگی ہوئی ہوں، تو بس وہ کہتی ہیں کہ نہیں، آپ بڑا اچھا کام کر رہی ہو، یقین کرو فائزہ، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور سکسیس دیں گے، ضرور آپ کامیاب ہوگی، یہ کام آپ کو بڑا زبردست تھا، فلاں ویڈیو آپ کی بڑی اچھی تھی، فلاں بندے نے ہم سے بات کی تو وہ کہنے لگے کہ آپ کی ویڈیو میں یہ چیز ہم نے سیکھی ہے، تو بس
انسان کا حوصلہ بڑھ جاتا ہے. تو جناب ساتھ ہی ساتھ یہ میں اپنی کھڑکی سے جو ہے نا وہ کیمرے سے میں نے یہ کیپچر کی ہے ویڈیو. امید ہے آپ کو یہ مسجد کے سارے مناظر بھی ساتھ ساتھ پسند آئے ہوں گے. میں ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. تو یہی تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو بہت موٹیویشن ملی ہوگی. اگر پسند آئی ویڈیو تو لائک ضرور کیا کیجیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے جائیے گا. تھینک یو. اپنا بہت سا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.